السلام علیکم ناظرین، آداب تلاوت قرآن. قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے آداب. بعض علماء نے لکھا ہے کہ قرآن قرآن کی کرامت حق تعالی نے صرف بنی آدم کو عطا فرمائی ہے، اس عطا خصوصی سے فرشتے محروم ہیں. یہی وجہ ہے کہ فرشتوں کو کلام پاک سننے کا اشتیاق ہے، اور جہاں کہیں کوئی شخص کلام پاک تلاوت کرتا ہے فرشتے اس کے گرد جمع ہو جاتے ہیں. قرآن پاک تلاوت کرنے کی حدیث شریف میں بڑی فضیلت منقول ہے. مسائل متعلق تلاوت قرآن. قرآن کریم کی تلاوت کے متعلق مسائل. نمبر ایک، قرآن شریف چونکہ افضل الاذکار ہے اس لیے تلاوت کلام پاک کے لیے وضو کرنا مستحب ہے. نمبر دو، حیض و نفاس والی عورت اور ناپاک مرد عورت کو تلاوت کلام پاک ناجائز ہے. نمبر تین، تلاوت کلام پاک کے لیے جگہ صاف ستھری ہونی چاہیے، مسجد میں تلاوت زیادہ افضل ہے. راستہ چلتے ہوئے یا حمام میں تلاوت قرآن قرآن کریم کی تلاوت کرنا مکروہ ہے. اسی طرح بازار میں یا سوال کرنے کے لیے یا ناپاک جگہ قرآن کی تلاوت نہ کرنا چاہیے. نمبر چار، قرآن شریف کی تلاوت کے لیے وضو کرتے وقت مسواک ضرور کرنا چاہیے. نمبر پانچ، قرآن شریف کو ذریعہ معاش بنانا مکروہ ہے. نمبر چھ، قرآن شریف تلاوت کرتے ہوئے درمیان میں بات چیت کرنا مکروہ ہے. نمبر سات، قرآن شریف دیکھ کر پڑھنا حفظ پڑھنے سے زیادہ افضل ہے، کیونکہ قرآن شریف پر نظر کرنا بھی عبادت ہے. نمبر آٹھ، قرآن شریف کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا مسنون ہے. نمبر نو، معنی و مطلوب زیر غور رکھتے ہوئے تلاوت کلام پاک مسنون ہے، اس لیے کہ تدبر اور معانی قرآن کا سمجھنا ہی قرآن شریف کا اصل مقصد ہے. اس کے علاوہ سمجھ کر تلاوت کرنے سے شرح صدر اور قلب روشن ہو جاتا ہے. نمبر دس، قرآن پاک تلاوت کرتے وقت اشک بار ہونا مستحب ہے. نمبر گیارہ، کسی آیت کو بار بار دہرانے میں کوئی حرج نہیں ہے. نمبر بارہ، قرآن پاک تلاوت کرتے وقت قبلہ رو بیٹھنا چاہیے، لیٹ کر پڑھنا ادب و تعظیم کے خلاف ہے. مسئلہ، اگر قرآن شریف تلاوت کرتے ہوئے کسی شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم گرامی سنا تو اس پر صلاۃ و سلام واجب نہیں ہے. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جانکاری اگر اچھی لگی ہو تو اس جانکاری کو آگے بھائیوں تک بھی پہنچا دے. اللہ حافظ.